تیری آلہ ہے شان بابو حق بابو سلطان بابو. سالانہ عرس مبارک حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ 30 جنوری 2020 بروز جمعرات بعد از نماز ظہر بمقام مسجد حسین دربار حضرت سلطان باہو جھنگ زیر سرپرستی اور خصوصی خطاب جگر گوشہ حضور سلطان العارفین حضرت صاحبزادہ الحاج پیر سلطان فیاض الحسن سروری قادری. سلطان العارفین فرماتے ہیں دست بیعت کر دمارا مصطفیٰ، کملی والے نے مجھے اپنے ہاتھوں پر بیعت کیا. اور پھر سخی سلطان باہو فرماتے ہیں من تلمیذ رسولم، جس رحمان نے مصطفیٰ کو پڑھایا تھا اس کملی والے نے مجھے پڑھا دیا. دنیا بھر سے مشائخ، علماء کرام اور عالمی شہرت یافتہ سناخوان مصطفیٰ نذرانہ عقیدت پیش کریں گے. مزید معلومات کے لیے رابطہ حضرت سلطان باہو ٹرسٹ. حق باہو سلطان.